بسم اللہ الرحمن الرحیم، السلام علیکم، میرا نام بختاور شہزاد ہے اور آپ دیکھ رہے ہیں بختاور شہزاد یوٹیوب چینل۔ تو بہت ٹائم بعد ایک ویڈیو کے ساتھ حاضر ہوا ہوں، تو اس ویڈیو میں میں آپ کو ان باکسنگ کروں گا ایک جولی چک۔ آن لائن ایک آرڈر کیا تھا میں نے ہیڈ فون کے لیے، پرائز تھوڑے اچھے تھے تو میں نے کہا چلو مجھے ویسے بھی ہیڈ فون کی ایک ضرورت تھی، تو میں نے ہیڈ فون کے لیے ایک آرڈر کر دیا۔ ابھی یہ ہیڈ فون مجھ تک پہنچ چکا ہے، ابھی اس کی ہم ان باکسنگ کرتے ہیں کہ یہ کیسا ہیڈ فون ہے۔ اور یہ مجھے ملا ہے تقریباً 28 ریال کا، جو ہے اس ٹائم آفر میں لگا ہوا تھا، تو اگر اس کو چاہیے تو پھر میں اس کا لنک جو ہے وہ ڈسکرپشن میں دے دوں گا، آپ اس کو جو ہے وہاں سے پرچیز کر سکتے ہیں۔ تو دیکھتے ہیں، اچھا یہ ہیڈ فون مجھے ملا ہے 28 ریال کا، اندر سے بھی بہت سافٹ ہے اور وائر بھی اس کا بہترین وائر ہے، اچھا ہے 28 ریال کا یہ۔ اور پلس اس میں جو ہے جو ڈیلیوری کے چارجز تھے وہ ایکسٹرا لگے تھے میرے، لیکن اگر 28 اور میرے خیال میں کوئی 20 ریال تھے تو 40 ریال کا یہ مجھے ہیڈ فون پڑا، لیکن ہیڈ فون بھی اچھا ہیڈ فون ہے۔ اور اگر آپ کو کسی کو ایسے ہی ایک ہیڈ فون چاہیے ہوگا تو پھر آپ اسی ڈسکرپشن میں جا کے وہ ہیڈ فون خرید سکتے ہیں، تو جائیے دیکھیں، اگر کسی کو چاہیے تو اسی سائٹ پہ جا کے دیکھیں۔ امید کرتا ہوں آپ کو آج کی ویڈیو پسند آئی ہوگی، تو نیکسٹ ویڈیو تک کے لیے اجازت، اللہ نگہبان۔